پیارے کسی کو محبوب بنا لے, کسی کو محبوب بنا لے, اور اس محبوب کے ساتھ وہ سلوک کرنا شروع کر دے جو آپ رسول اللہ کے ساتھ کرتے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو نور عطا کر دے گا, اس کو بلیت بنا دے گا, صحابی بنا دے گا, آپ کو رسول کو پہنچا دے گا.